بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مائی سیلف ڈاکٹر فوزی حنیف خان اینڈ آئی ایم ورکنگ ان دا سر سید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی فار لاسٹ 7 ایئرس آلموسٹ اینڈ آئی ایم ورکنگ ایز این ایسوسیٹ پروفیسر ان دا ڈپارٹمنٹ آف بیسک اینڈ اپلائڈ سائنسز. کرنٹلی سر سید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی از پرووائڈنگ بیچلرس پروگرام ان ویریئس انجینئرنگ فیلڈ اینڈ وی آر ورکنگ آن ویریئس پروجیکٹ رائٹ ناؤ. دا مین تھنگ دیٹ وی ہیو ماسٹرس پروگرام ایز ویل ایز پی ایچ ڈی پروگرام ان آر ان یونیورسٹی اینڈ کرنٹلی وی آر کوآرڈینیٹ ود دا یونیورسٹی آف ملاگا where we are here, and here we are providing a research collaboration program. Student can enroll themselves in the masters and PhD program and they can study in the University of Malaga for 5 months and they came back to their country and continue their research projects so that they have a international exposure through this mobility program. In the meanwhile, besides that, we also have the Research Journal of Sir Syed University, which is multidisciplinary, and we are promoting the research in the bachelor's level as well as in the master's level. As far as the education of education standard in Pakistan, main yahi kehna chahungi ke there should be a سیگریگیشن, دیر شوڈ ناٹ بی اے سیگریگیشن ان دا ایجوکیشن اسٹینڈرڈ. ہمارے یہاں جو چیز دیکھنے میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ جو ہمارے پاس لیول ہے ایجوکیشن کا, اگر ہم ہائر او لیولس کی اے لیولس کی بات کرتے ہیں یا ہم کسی گورنمنٹ اسکول کی بات کرتے ہیں یا نارمل ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں, تو اس میں حد سے زیادہ ڈفرینس ہے, جو کہ ڈیفینیٹلی اگر اسکول لیول سے ہی بچہ یہ ڈفرینس کو اپنے جو ہے وہ ارد گرد محسوس کرتا ہے تو وہ پھر آگے جا کے ہائر اسٹڈیز میں بھی یہ ڈفرینس جو ہے وہ لے کر چلتا ہے, اور اسی وجہ سے اس کی جو فردر ایجوکیشن ہے وہ ڈیفینیٹلی افیکٹ ہوتی ہے. اور ریسرچ ورک کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر ہم ریسرچ ورک کو بیچلرز لیول پر ہی اسٹارٹ کر دیں تو اس سے اسٹوڈنٹ کے اندر بہت زیادہ کانفیڈنس آئے گا, کیونکہ اگر ہمارے پاس آج کل جو ہم کہتے ہیں کہ یونیورسٹیز میں ریسرچ کے بغیر کچھ نہیں ہے جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں, تو اس کے لیے بہت ضروری یہ ہے کہ ہم اس کو اسٹوڈنٹ کو لوور لیول سے ریسرچ اسٹارٹ کروا دیں, اگر میں یونیورسٹیز کی بات کرتی ہوں تو, کیونکہ اسٹوڈنٹ اگر اسی لیول سے اپنی ریسرچ کا کچھ تھوڑا بہت کام اسٹارٹ کرتا ہے تو پھر وہ ماسٹرز اور پی ایچ ڈی لیول پر بہت زیادہ پالش ہو جاتا ہے. اور سر سید یونیورسٹی اس حوالے سے بہت اچھا کام یہ کر رہی ہے کہ ہم فائنل ایئر پروجیکٹ اسٹوڈنٹ کو کرواتے ہیں اور ایف آئی پی کے حوالے سے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ دوسری جگہوں پہ جا کے پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اور اس میں وہ پرائز بھی لے کر آتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو ریسرچ پیپر بھی ہم لکھوانے کی یہاں پر ٹریننگ دیتے ہیں تاکہ وہ بیچلر لیول پر ہی بہت سے اسٹوڈنٹ اپنا ریسرچ پیپر لکھ لیتے ہیں. اگر ہم اسی حوالے سے کہیں تو اور جگہوں پر یہ چیزیں نہیں ہیں لیکن ابھی اسٹارٹ ہو چکی ہے, لیکن اس چیز کو فردر پروموٹ ہونا چاہیے. ایچ ای سی اس وقت بہت زیادہ ریسرچ کو پروموشن کی طرف تو لے جانے کی بات کرتا ہے لیکن ایسا اس طرح سے سپورٹ نہیں کر رہا جیسے کہ اسٹوڈنٹس یا یونیورسٹیز کے ٹیچرس کو ریکوائرڈ ہے. آل دو کہ ایچ ای سی کی پالیسیز بہت اچھی ہیں اور وہ یونیورسٹیز پہ امپلیمنٹ کر کے چیزوں کو بہتری کی طرف لے جانا کے لے جا رہے ہیں, بٹ یہ کہنا چاہوں گی کہ فردر اور سپورٹ کی ضرورت ہے بہت ساری یونیورسٹیز کو, جیسے کراچی یونیورسٹی ہے, ہماری یونیورسٹی ہے سر سید یونیورسٹی, اور بھی یونیورسٹی جیسے ایچ ای سی کی گرانٹ کی بہت ضرورت ہے خاص کر ریسرچ کے معاملے میں. اس کے ساتھ ساتھ بس یہی کہنا چاہوں گی کہ بہتری کی طرف جائیں ہم انشاءاللہ, لیکن ہمارے اسٹوڈنٹس کو, ہماری نئی نسل کو, ہمارے نوجوان نسل کو بہت ضرورت ہے اس چیز کی کہ وہ بھی اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں اور جو ہے وہ اپنے کاموں کو بہتری کے طور پہ انجام دے سکیں. شکریہ.